बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईद उल ज़ुहा जो है उसका आमद आमद है, और ईद उल ज़ुहा के आमद से पहले मैं ये व्लॉग करना अपना मुल्की, कौमी, दीनी फरीज़ा समझता हूँ। अ, पाकिस्तान के अंदर से बहुत सारे लोग हैं जो खैर के लिए जो है वो अपना कुर्बानी देते हैं, या खैर के लिए अपने रिज़्क में से एक ख़ासा हिस्सा निकाल के अल्लाह की राह में देते हैं। और इन लोगों को मिंबर से, मस्जिद से, मेहराब से ये बताया गया है कि पाकिस्तान के हमसाया अफ़गानिस्तान के अंदर लोग जो हैं, अहले ईमान जो हैं, जो मुसलमान हैं, उनकी हालत ज़ार कुछ अच्छी नहीं है। तो आपकी ज़कात के और आपकी कुर्बानी की खालों के वो हकदार हैं। और अब ये बात वाज़ेह हो गई है कि आपकी खाले जो हैं, जब आप उनको देते हैं या आप कुर्बानी इनके लिए करते हैं या पैसे देते हैं कि जनाब वहाँ पे अफ़गानिस्तान में या वहाँ पे फ़लस्तीन के अंदर आजकल जिन्होंने अफ़गानिस्तान से हाथ पीछे किया है, फ़लस्तीन उन्होंने अपने हाथ में पकड़ लिया हुआ है। यानी अब अफ़गानिस्तान के नाम के ऊपर वो डोनेशन नहीं मिल पा रही, क्योंकि अफ़गानडू जो हैं वो तो यहाँ पे पटने के लिए आ गए हुए हैं। ठीक है, पट जाते हैं, फिर यहाँ तक नहीं रहते। यानी ईद के दिनों के अंदर अहले पाकिस्तान, वो कराची के रहने वाले हों, वो लाहौर के रहने वाले हों, वो इस्लामाबाद के रहने वाले हों, पेशावर कोयटा पे तो खैर पिछले 30 साल से उनका कब्जा है। लेकिन ईद के इन दिनों में कोई भी शरीफ आदमी खुद या अपनी फैमिली के हमरा तो कतन भी इन पार्क्स के अंदर नहीं जा सकता, और जाए तो वहाँ पे जानवर नमा वैशी किस्म के इंसानों के बच्चे जो हैं वो उनके ऊपर, उनकी फैमिलियों के ऊपर झपटते हैं, वीडियोस बनाते हैं, आवाज़ें कसते हैं, बकरे बुलाते हैं, ओड़ा वो करना होता है, बकरे बुलाते हैं, और इस तरह की हरकतें करते हुए वो उनको हिरासा करते हैं कि शुरफा ने, कम अज़ कम मैंने तो पिछले 10 साल से ये नहीं सुना किसी भी दोस्त अहबाब के मुँह से कि जनाब फलां जगह के ऊपर हम गए और पार्क, मतलब ईद के दिनों में घरों पे ही लोग बंद होके वक्त गुजारते हैं, 100% इन दिनों में सड़कों पे भी नहीं जाते। ठीक है। और लाहौर में चूंकि कूड़ा इकट्ठे करने का सारा काम जो है वो अफगानियों के पास है, तो वो बड़े धड़ल्ले के साथ आपसे इस ईद पे ईद का गोश्त वसूल करने के लिए तशरीफ लाएंगे, और एड्डी बदमाशी के नाल बुआ पांदे दे, अल्लाह दी कसम है। ठीक है, लेकिन खैर हम अफगानिस्तान तक ही महदूद रहे, अपने आप को अफगानिस्तान तक ही महदूद रखें। तो अब पिछली ईद की ज़कात वाली ईद थी, यानी कि रमज़ान मुबारक था। हमने उस वक्त भी एक व्लॉग करके अपने अहबाब को बताया था और अर्ज़ किया था कि इधर से तो ये आपसे ज़कात लेकर जाएंगे, उधर से ये जाके पाकिस्तान की एजेंसियों को आपकी फहरिस्तें फराहम करेंगे कि आपने उनको फाइनेंस किया है। तो फिर आप भुगतते रहिएगा, आप, आपके बच्चे, आपकी औलादें आगे एजेंसियों को भुगतते रहें कि आपने दहशतगर्दी को फाइनेंस किया है। तो इसलिए खुदारा इनको ज़कात ना दीजिएगा। ये एक तरफ से आपसे ज़कात वसूल करते हैं, दूसरी तरफ जाके उन एजेंसियों को, आपकी एजेंसियों को ही बता देते हैं। आज नहीं बताएंगे, 6 माह साल बाद बता देंगे, लेकिन बताएंगे ज़रूर। इसलिए अपनी सलामती को अजीज़ रखिए। आप, आपके ख़ानदान, आपके वालिदैन, आपके बच्चे खैरी सलामती खुशी के साथ, अमन के साथ रहेंगे तो आप ज़कात देने जोगे रहेंगे। ये हमने ईद उल फितर, रमज़ान मुबारक के मौके के ऊपर व्लॉग किया था, और हमें ये जान के दिली मुसरत हुई कि इनके जो मतलब पिछले साल की निस्बत इनको सिर्फ 25% ही से भी कम, यानी कि 1/4 से भी कम ज़कात मिल पाई, जिसके ऊपर उनको बहुत तकलीफ है, मेरी जान के, मेरे खून के प्यासे हुए। ठीक है, कि इस तरह के लोगों ने गुमराह किया है लोगों को जो हमें पैसे भिजवाते थे। यानी हम आपको पैसे भिजवाएं, आप उन पैसों से बम खरीद के, बंदूकें खरीद के, खुद को शायर करके हमारे बच्चों को मारे। माशाल्लाह, माशाल्लाह। ठीक है, यही मैंने आपको उस वक्त अर्ज किया था कि
مطلب کہ اپنے سامنے دے دیجئے کسی ڈیزرونگ کو. یار آپ کے پاس چلے ایدھی جیسا نظام موجود ہے اس کو دے دیجئے, ان بدماشوں اور وحشیوں کو تو نہ دیجئے جو آپ کے شہروں میں آ کے آپ کے مطلب کہ علاقوں میں, محلوں میں, گلی محلوں میں آ کے آپ کے بچوں کو ہراساں کرتے ہیں, ان کو تو نہ دیجئے. ٹھیک ہے, خیر یہ تو مطلب یہ جو ملا عمر کے صاحبزادے موصوف کراچی سے پڑھ کے گئے ہوئے ہیں, اور آج کل جتنے بھی ٹی ٹی پی کے دہشت گرد زخمی ہو جاتے ہیں اور علاج ان کا کابل میں نہیں ہو سکتا, 400 ہسپتال ہے وہاں پہ, تو وہ موصوف کی پرچی کے اوپر جا کے انڈیا میں ان کا علاج ہوتا ہے. ان کی پرچی کی ورث 1 کروڑ روپیہ ہوتا ہے, اور 1 کروڑ کا مطلب ہے پاکستانی 3 ساڑھے 3, 1 کروڑ بھارتی, 1 کروڑ بھارتی کا مطلب 3 ساڑھے 3 کروڑ روپے ہے یار. ٹھیک ہے, نہیں نہیں. اب جناب ہمیں پتہ چلا ہے کہ جو قربانیاں ہیں ہماری وہ جدوجہد رنگ لا رہی ہے, اور جو افغانستان میں لوگ قربانیاں کروایا کرتے تھے, اور کسی زمانے میں جماعت اسلامی بھی اس میں پیش ہوتی تھی. جمعیت علماء اسلام تو خیر اس کو جائز ہی نہیں سمجھتی, لیکن جماعت اسلامی اس میں پیش ہوتی تھی, انہوں نے بھی اس طرح کوئی اشتہار نہیں دیا. ٹھیک ہو گیا. اب یہ جو ہیں جو قربانیوں کی کمٹمنٹ آئی ہیں اور جو آ رہی ہیں, اس کے اوپر باقاعدہ ان کے آنسو نکلتے ہوئے دیکھے گئے ہیں, کیونکہ جو لوگ پچھلی دفعہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اظہار کے لیے کا جذبہ دے رکھا ہے, وہ 100 بکروں کے پیسے دے دیا کرتے تھے کہ یہ افغانستان میں آپ قربانی کر دیں. ٹھیک ہے, وہ 500 گایوں کے پیسے دے دیا کرتے تھے کہ آپ وہاں پہ جناب ان کی قربانی کر دیں. کوئی نہیں. ٹھیک ہے, یہی کہا جا رہا ہے اچھا سوچتے ہیں, دیکھتے ہیں کوئی حالات ٹھیک نہیں ہے, اچھا کرتے ہیں, یہی کہا جا رہا ہے. تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جو پیسے آپ ان کو دیتے ہیں قربانی کے لیے, لازمی نہیں ہے کہ اس کا جانور ہی خرید کر وہ ذبح کرتے ہوں. وہ پیسے کوئی بندوق خریدنے کے لیے, لیزر بندوق خریدنے کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں. وہ پیسے جس میں اندھیرے میں فائر کر کے اس قوم کے کسی سرحدی محافظ بیٹے کی جان لی گئی ہو, یا اس کے سر کے اندر سوراخ کیا گیا ہو. ٹھیک ہے, وہ پیسے اس کے اوپر بھی خرچ ہو سکتے ہیں. تو ایک تو آپ کی قربانی نہ ہوئی, دوسرا آپ کو پتہ ہی نہیں چلا دوزخ کے لیے آپ کا رستہ ہموار ہو گیا. تو کل جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں حاضر ہوں گے, تو کیا آپ اپنے اس عمل کو کسی طور بھی جواز عطا کر پائیں گے, جسٹیفائی کر پائیں گے؟ تو یہ ذرا سوچ لیجئے گا. میں نے کہا کہ یہ ہے جو اصحاب یہ حماقت کر بیٹھے تو وہ اس کا کفارہ بھی ادا کریں اور الگ سے قربانی بھی کریں, اور جن لوگوں نے یہ حماقت نہیں کی ان سے ہماری یہ گزارش ہے کہ اس سے باز رہیں, کیونکہ اس وقت افغانستان میں یہ واردات ہو چکی ہے کہ بظاہر تو حقانیز اور ہدبت اللہ صاحب جو ہیں وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جناب ہم تو پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے, لیکن ساتھ ہی انہوں نے آنکھ مار دی ہے اپنے پسندیدہ اور قریب ترین اور زیر اثر اور پاکستان سے ملحقہ صوبوں کے گورنر صاحبان کو, جو دھڑا دھڑ اس وقت پاکستان کے اندر, جبکہ پاکستان مشرقی بارڈر پہ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بھارت کے سامنے کھڑا ہے, تو یہاں پہ یہ ان 3 صوبوں کے گورنر جو ہیں وہ پاکستان میں دہشت گردوں کی سرپرستی اور سپورٹ کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں. اور ایماندار یہ اتنے ہیں کہ وہاں سے جب دیتے ہیں پیسے تو ہمیں بتاتے ہیں کہ ادھر سان میں مل گئے نے, تم تسی سوچ لو کہ نہیں دینے. ٹھیک ہے, آپ صاحب نے کہا ہم نے تو آپ کو جوتے ہی دینے ہیں. ٹھیک ہے, اور جوتے مار کے بگانا. تو خیر بہرحال وہ جانے, لیکن ہمیں پاکستان کے خلاف اس جنگ کا حصہ نہیں بننا. ٹھیک ہے, یہ میں نے اپنا قومی فریضہ سر انجام دے دیا, آپ بھی اپنا قومی فریضہ سر انجام دیں, اور جس کو بھی یہ والا کیڑا ہے کہ وہ اسلام کے نام کے اوپر, اظہار کے نام کے اوپر, ٹھیک ہے, وہاں پہ خاص طور پہ افغانستان میں کوئی قربانی شربانی کروانے کے لیے کوئی پیسے کا اظہار کرنے کا ارادہ رکھتا ہے, اس کو خاکسار کا یہ ولاگ ضرور سنانا ہے. آپ کا یہی جہاد ہوگا.
اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانی عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔